बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम का इस्म मुबारक अली और आपकी कुन्नियत अबुल हसन और आपका लक़ब अकबर। हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम 11 शाबान 33 हिजरी में मदीनतुल मुनव्वरा में इस ज़ाहिरी दुनिया में तशरीफ़ लाए। मरहूम मुकर्रम तहरीर फरमाते हैं कि हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 27 साल थी, क्योंकि आप 33 हिजरी में इस ज़ाहिरी दुनिया में तशरीफ़ लाए। और वो बयान करते हैं कि हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम ख़ुद मौला अली अलैहिस्सलाम से भी रिवायत करते हैं। और इसी बात की तायीद होती है इब्ने इदरीस हिल्ली अपनी किताब सरायर में भी यही बयान करते हैं कि आपकी उम्र 27 साल थी। और क्योंकि इब्ने इदरीस हिल्ली नस्साब के हवाले से और इस इल्म में इंतहाई महारत रखते थे, लिहाजा मुहद्दिस कुम्मी ने इनकी बात को तक़वियत दी है। इसके अलावा भी बाज़ अक़वाल पाए जाते हैं, मसलन बाज़ ने 17 साल लिखा है और बाज़ ने इसी तरह से 18 साल और शेह मुफीद 19 साल तहरीर फरमाते हैं। अब इसमें ख़ास तौर पर जो रवायात हैं उनको अगर मद्देनज़र रखा जाए तो वो कुछ यूँ हैं कि जैसा कि मकातिबुत तालिबीन के अंदर रिवायत है कि जब यज़ीद ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से सवाल किया, पूछा मस्मो का, आपका नाम क्या है, फरमाया अली इब्नुल हुसैन, तो उस पर मलऊन ने कहा क्या वो कत्ल नहीं हो गए? तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाया कद कान अली अखुन अकबर मिन्नी युसम्मा अलीयन, फरमाया कि वो मेरे बड़े भाई अली थे। तो इस रिवायत से भी ये पता चलता है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से अली अकबर बड़े थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हज़रत अली अकबर बड़े थे तो फिर आपको इमामत क्यों ना मिली? तो इसका जवाब यह है कि ज़रूरी नहीं है कि जो एज में बड़ा हो वही इमाम हो। जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम भी अपने भाइयों में से सबसे छोटे थे लेकिन इमाम थे। तो अल्लाहु आलमु हैसु यजअलु रिसालतहु, अल्लाह बेहतर जानता है कि वो अपनी रिसालत को यानी अपनी अमानत को किसके हवाले करे। और इब्ने इदरीस ने यह भी तहरीर किया है कि तकरीबन 28 मुअर्रिखीन ने यह लिखा है, शिया सुन्नी ने, कि हज़रत अली अकबर बड़े थे। जब ये मालूम हो गया कि हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम बड़े थे, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की शादी भी हुई थी या नहीं? तो जाहिर सी बात है कि ये शादी सुन्नत मुअक्कदा है। ये मुमकिन नहीं है कि जब आप बड़े थे तो आपकी शादी ना हुई हो। लिहाजा जब आप देखते हैं कि हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शादी है और वो शादीशुदा हैं और साहिब औलाद हैं, तो हज़रत अली अकबर क्यों नहीं होंगे? यकीनन होंगे। और इसी बात की तायीद यानी किताब उसूल काफ़ी के अंदर भी रिवायत मौजूद है कि जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से सवाल ये किया गया और सवाल के जवाब में हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन्नमा तज़व्वजा अली इब्नुल हुसैन इब्नतल हसन, फरमाया कि बतहकीक अली इब्नुल हुसैन यानी हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शादी हुई इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बेटी के साथ। व उम्मा वलद
لعلی بن الحسین المقتول، فرمایا کہ اور ام الولد کی شادی ہوئی ہے حضرت علی اکبر علیہ السلام کے ساتھ، جو کہ کربلا کے مقتول ہے۔ تو اب اس روایت سے یہ پتہ چلا کہ، اور یہ روایت بھی صحیح السند ہے، انتہائی معتبر روایت موجود ہے اصول کافی اور صفحہ نمبر 361 پر یہ روایت موجود ہے۔ اور اس کے بعد اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا آپ کی اولاد بھی تھی یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے عزیزان محترم، کامل الزیارات اور اس کے صفحہ نمبر 239 پر امام جعفر صادق علیہ السلام روایت فرماتے ہیں، اور یہ زیارت بھی ہے اور مفصل روایت ہے، اس کا اپنا مورد نظر حصہ آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وعلی اطرتک و اہل بیتک و آبائک و ابنائک و امہاتک الاخیار الابرار الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، السلام علیک یابن رسول اللہ وابن امیر المومنین وابن الحسین ابن علی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ سلام ہو آپ کی اولاد پر، آپ کے اہل بیت پر، آپ کے آباء و اجداد پر، و ابنائکا اور آپ کے بیٹوں پر۔ اب یہ ہے کہ اس سے یہ پتہ چلا کہ شہزادہ علی اکبر کے بیٹے بھی تھے، اور ابنا کیونکہ جمع کا لفظ استعمال ہوا ہے، لہٰذا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک فرزند نہیں بلکہ چند بیٹے تھے، یعنی کچھ بیٹے تھے۔ اب یہ مشخص نہیں ہے کہ کتنے بیٹے تھے۔ تو اس حدیث مبارکہ سے اور اس زیارت سے یہ پتہ چلا کہ حضرت علی اکبر علیہ السلام کے چند بیٹے بھی تھے۔ اور پھر سلام کرنے کے بعد فرمایا ثم ضع خدک علی القبر وقل صلی اللہ علیہ یا ابا الحسن ثلاثا، فرمایا کہ اس کے بعد اپنے چہرے کو قبر حضرت علی اکبر علیہ السلام پر رکھ کر اور پھر کہیں کہ آپ پر اللہ کا سلام و درود ہو یا ابا الحسن، اے حسن کے باپ، اور یہ 3 مرتبہ کہنا ہے۔ تو کیونکہ کنیت حضرت کی ابو الحسن ہے، اور اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ صاحب اولاد بھی تھے، اور آپ کا مدینۃ المنورہ میں باقاعدہ اپنا گھر تھا کہ جس گھر میں آپ تشریف فرما ہوتے تھے۔ جو لوگ مشتاق زیارت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تھے وہ آپ کے ہاں آپ کی زیارت کو آتے اور حضرت علی اکبر علیہ السلام کی زیارت کرتے، گویا کہ پیغمبر کی زیارت کر رہے ہیں، اور حضرت علی اکبر علیہ السلام ان کی پذیرائی کرتے، مہمان نوازی کرتے۔ تو اب اس سے یہ پتہ چلا کہ حضرت علی اکبر علیہ السلام ایک تو یہ ہے کہ سب سے بڑے تھے، امام حسین علیہ السلام کے بیٹے، دوسرا یہ ہے کہ شادی شدہ تھے، روایت اصول کافی سے پتہ چلا، اور صاحب اولاد تھے، کامل الزیارات سے پتہ چلا۔ اور اب توجہ طلب بات یہ ہے کہ اب اس تحقیق کو مورد اختلاف نہ سمجھا جائے، کیونکہ یہ ایک شان اور عظمت اور فضائل کا پہلو اس سے عیاں ہوتا ہے، اس وجہ سے آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ باقی یہ کوئی عقیدے کی بات نہیں ہے کہ آج تک اگر ہم 18 سال سنتے رہے ہیں اور اعلیٰ تحقیق آج یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کی عمر مبارک 25 سال یا 27 سال ہے، تو اب اس سے یہ پتہ چلا کہ حضرت علی اکبر علیہ السلام کی کتنی عظمتیں اس کے علاوہ بھی ہیں کہ مولا علی علیہ السلام کے دروس میں مسجد کوفہ میں باقاعدہ شرکت کرنا، روایت کو بیان کرنا، شادی شدہ ہونا اور صاحب اولاد ہونا، یہ انتہائی عظیم ترین منزلت حضرت علی اکبر علیہ السلام ہے۔ لہٰذا اس سے بھی پردہ اٹھنا چاہیے تھا، اور ہمیں ان خوشی کے ایام میں حضرت علی اکبر علیہ السلام کی
زندگی کے اوپر نظر ڈالنی چاہیے، اور دعا کرتے ہیں پروردگار عالم ہم سب کو حقیقی معنوں میں معرفت محمد و آل محمد عطا فرمائے، اور میری اس گفتگو کو مورد اختلاف نہ سمجھا جائے، بلکہ میری خاص کوشش اور کاوش یہ تھی کہ حضرت علی اکبر علیہ السلام کی اس فضیلت کو بھی لوگوں کے سامنے عیاں کیا جائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آل محمد۔